فرسے کے کر بھیجتے تو
پھر سے ایک ایک کر بالا ضروری ہے پھر سے ایک ایک کر بالا ضروری ہے گرد سلے شعر میں ایک درس دے رہا ہوں اپنی بہنوں کو اپنی ماؤں بہنوں کو دینا چاہتا ہوں شعر میں ملازہ فرمالے محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ کی پڑھنا چاہے پڑھنا چاہے بری نظر تم پر محبت سے کہیں پڑھنا چاہے بری فاطمہ کی حیا ضروری ہے ورد صلی اللہ ضروری ہے